अलाउड के हो गए ना पॉइंट हमारे ये लोगों ने दो पॉइंट था अबे माफ के दे बेटा अंदर ले पीछे ले पीछे ले ले अंदर अरे ना बजा दे बेटा आउट अबे बाहर मारना रेड में अंदर जा रहे वेंगर
ناممكن مشکل ہے اچھے کھلاڑی ہیں یہ ون ایک نمبر کے وصال کے تھرڈ پہ پہنچے گا گاؤں نمبر ایک پر وجاء
كمان بغي بولتے بھائی صاحب نو نمبر کے کھلاڑی ہیں شرط میں نے بھی پاس کر دیا ہے گراؤنڈ نمبر 2 پہ دیوری ورسے گورواڑا کلب گارا پورے تو اج گراؤنڈ نمبر 1 رہے گی اپ ادھر چلتے ہیں کچھ کرشما دکھانا پڑے گا سیتا صاحب کے کھلاڑیوں کو یہاں پر ویڈیو بنانے آؤ گے آنے والا سمے بتائے گا کیا ہوگا اور یہاں پر أنا أعود. أنا أعود. أنا أعود. أنا بار بار بیچ میں ہے بار ہوتا ہے بیچ میں گراؤنڈ میں جائے
ادم تيغانا يا جلدينا تاماس لا
جاي سوا جاي سوا جاي سوا.